پاکستان میں صحافت شروع سے ہی ایک مشکل پروفیشن تھا لیکن عمران خان کی گورنمنٹ کے رجیم چینج آپریشن کے بعد یہ انتہائی نازک مرحلے میں داخل ہو گیا صحافیوں کی ازادی بالکل سلب کر لی گئی صحافت انتہائی مشکل کر دی گئی بہت سے صحافیوں کو قتل کی دھمکیاں دی گئی ان کو آفیر کیا گیا بعض کو ملک چھوڑنا پڑا بعض آفیر ہو کے گھر بیٹھ گئے ان میں سے ارشد شریف ایک ایسا صحافی تھا جو انتہائی آزاد اور بیلنس رپورٹر تھا اس کا قصور یہ تھا کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور سول اسٹیبلشمنٹ کے جو نجائز آمدنی تھی ان کو ظاہر کرتا تھا اس کے اوپر بات کرتا تھا ان کی کرپشن کو ان کے نجائز دھندوں کو کو آشکار کرتا تھا جس کی وجہ سے اس کو بہت سی مقدمات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں وہ بچارہ ملک چھوڑ کر دبئی چلا گیا لیکن وہاں پر بھی ایجنسیوں کے تعاون سے اس کو وہاں پہ بیٹھا نہیں دیا گیا اور اس کو آ، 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 کینیا منت، آ، آ، منتقل ہونا پڑا کینیا میں بھی بعض مبینہ طور پر کہا جاتا ہے جی مریم نواز جو آج کی چیف منسٹر ہے اس نے آ، آ، آرمی کے جو آئی ایس آئی کے جو چیف تھے ان کے ساتھ مل کر اس کا مرڈر کروایا اس کے مرڈر کے بعد بھی یہ کہ جب اس کے اس کے اس کا, اس کا کیس درج کرنے کے لیے عدالتوں سے رجوع کیا گیا تو کوئی اس کا کیس رجسٹر کرنے کو تیار نہیں تھا آ, قاضی فائز عیسیٰ نے پوری طرح عدالتوں کو ایجنسیوں کے سامنے سرنگو کر دیا اور بے وقت کر دیا اس کے کیس کو ڈیلے کرتے رہے بہت سے دوسرے صحافی جو صفے اول کے صحافی تھے جن میں عمران ریاض احمد نورانی صابر شاکر آفتاب اقبال سبی کازمی ان کو بھی اپنی جان بچا کر ملک چھوڑنا پڑا عمران ریاض نے کافی حد تک دھمکیوں کا مقابلہ کیا لیکن جب اس کو سیریس تھریٹ لائف کی آنے لگی تو اس کو بھی ملک چھوڑنا پڑا بے شک انہوں نے ملک چھوڑ دیا لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی تک اپنے محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں اور حق بات اور سچ بات کو بیان کر رہے ہیں قوم کی طرف سے ان کو سلام اور سلوٹ <coughs> صحافت مکمل طور پر الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا مکمل طور پر ایجنسیوں کے کنٹرول میں ہے آ, کوئی خبر ان کی مرضی کے بغیر جو ہے وہ آ, آ, آنئر نہیں ہو سکتی عمران خان اور پی ٹی آئی کا نام لینا تو بالکل بین ہے میڈیا کے اوپر آ, صحافت کی ازادی کی بلکل جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے ان کے علاوہ کچھ صحافی دوسرے صحافی جو جن کا بھی صف اول کے صحافیوں میں شمار ہوتا تھا ان کو ان کی نوکریوں سے نکلوا دیا گیا مبینہ طور پر وہ بھی ایجنسیوں کی وجہ سے جیسے سمینہ پاشا ہارون رشید پارس جانزیب حبیب اکرم یہ انتہائی اعلیٰ درجے کے صحافی تھے ان کو مجبوراً اپنی نوکریاں چھوڑنی پڑی ابھی تک یہ پاکستان میں بیٹھے ہیں وی بی لاک کر رہے ہیں اپنی مسلسل کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ نہ صحافت کی جائے لیکن ان کو بہت سے چیلنجز درپیش ہیں اس کے علاوہ ایکٹیوسٹ وغیرہ فنڈامنٹل رائٹس بنیادی حقوق جو ہیں پاکستان میں پوری طرح ناپید ہیں کسی کا کوئی رائٹ نہیں عدالتیں جو ہیں وہ غیر مؤثر ہو چکی ہیں میڈیا بھی بے وقت آ, کوئی بندہ آزاد صحافت کی آ, بات نہیں کرتا آ, اب جو صحافی پاکستان میں باقی بچے ہیں وہ صرف ان کو پذیرہ ہی ملتی ہے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور آ, سرکار کی سرائی کرتے ہیں اب اصل کچھ کچھ کچ دو چار صحافی لگے ہوئے ہیں جو آ, اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ازادہ نہ رپورٹنگ کی جائے آ, لیکن فستائیت کے اس دور میں آ, صحافت پاکستان میں انتہائی مشکل ہو چکی ہے آلموسٹ ناممکن ہو چکی ہے آ, وہ پوری طرح پوری کی پوری جو ہے وہ آ, میڈیا جو ہے وہ کنٹرول میں ہے